बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हदीस सीकर चैनल। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है शब कदर, लैलतुल कदर। लैलतुल कदर के बारे में हदीस का मुतालिया करते हैं। बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 35 हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ईमान के साथ महज सवाब आखिरत के लिए शब कदर में ज़िक्र व इबादत करेगा तो अल्लाह ताला उसके तमाम गुज़िश्ता गुनाह माफ़ फरमा देगा। सुभान अल्लाह, क्या प्यारी सादत है कि जिस शख्स ने शब कदर पा ली, एक रात है जिसने शब कदर में अल्लाह ताला का ज़िक्र किया और इबादत की तो उसके गुज़िश्ता तमाम गुनाह माफ़ फरमा दिए जाते हैं। एक और बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 49 का मुतालिया करते हैं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि एक रात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे से शब कदर का बताने के लिए बाहर आए, लेकिन जब वो बाहर आए तो दो मुसलमान आपस में किसी बात पे लड़ झगड़ रहे थे। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो इसलिए थे कि शब कदर का बताए, लेकिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल से वो शब कदर का बात उठा ली गई या हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो बात भूल गई। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इसी में शायद बेहतरी है, लेकिन आप लोग सहाबा से फरमाया कि आप लोग आखिरी अशरे की 25वीं, 27वीं या 29वीं रात में ज़िक्र व इबादत करें, यही शब कदर की रातें हैं। एक और हदीस है बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 813। हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं कि मैं हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मिला। हम दोनों बाहर निकल गए तो मैंने अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि आप मुझे शब कदर के बारे में कुछ बताएं। तो हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के पहले अशरे में एतकाफ़ किया। जब पहले अशरे में एतकाफ़ ख़त्म हुआ, पहला अशरा ख़त्म हुआ तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आपके पास तशरीफ़ लाए और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप जिसकी तलाश में है वो आगे है, यानी शब कदर का कहा कि शब कदर इस अशरा में नहीं है, वो आगे है। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगले दूसरे अशरे में फिर दोबारा एतकाफ़ किया। जब दूसरा अशरे का इख्तिताम हुआ तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फिर दोबारा आए, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दोबारा मिले। तो आपने फिर वही बात की कि आप जिसकी तलाश में है वो आगे है। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरे अशरे में फिर एतकाफ़ किया और सहाबा से भी कहा कि आप भी एतकाफ़ करें। सहाबा से ख़िताब फरमाया, दोबारा एतकाफ़ किया और सहाबा कराम से ख़िताब फरमाया कि शब कदर के बारे में आप लोगों को बताता हूँ। लेकिन फिर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल से वो बात उठा ली गई कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो बात भूल गए। लेकिन इसी अशरा में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा कि बारिश हो रही है और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कीचड़ में सजदा कर रहे हैं। तो एक रात बारिश हुई, बादल पहले साफ़ था, फिर अचानक बादल आया और बारिश होने लगी। उस वक्त जो मस्जिद की छत थी वो खजूर के पत्तों की बनी हुई थी। बारिश हुई, बारिश में बारिश का पानी, क्योंकि छत जो मस्जिद की थी
وہ کھجور کے پتوں کی تھی، تو بارش نیچے مسجد کے صحن میں آ گیا، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کیا نماز پڑھ رہے تھے، تو آپ کی پیشانی پہ کیچڑ لگ گیا۔ تو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشانی کیچڑ آلودہ ہو گئی ہے، کہ اس پہ کیچڑ لگا ہوا ہے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ خواب سچ ہو گیا۔ تو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ وہ رات 21ویں کی رات تھی۔ ابھی ایک اور حدیث کا مطالعہ کرتے ہیں۔ مسند احمد کی حدیث نمبر 4021 حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ رمضان شریف کی آخری 10 راتوں میں شب قدر کو تلاش کرو۔ اگر ایسا کرنا آپ لوگوں کے لیے آسان نہ ہو تو آخری 7 راتوں میں شب قدر کو تلاش کرنے سے پیچھے نہ رہنا۔ کہ آخری 7 راتوں کی تاکید کر دی، پہلے 10 راتوں کی تاکید کی، پھر کہا کہ 10 راتوں کا نہ ہو سکے تو آخری 7 راتوں میں شب قدر کو لازمی تلاش کرو، جتنی کوشش کرو، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری عشرہ آتا تو اپنی فیملی کو بھی ساتھ کہتے کہ شب قدر کیجیے، یہ جو آخری 10 راتیں ہیں رمضان کی، اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرو، خود بھی کرتے اور اپنی فیملی کو بھی ساتھ عبادت کا کہتے۔ مسند احمد کی ایک اور حدیث نمبر 4047 سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک آدمی آیا جو ضعیف تھا، بوڑھا تھا اور بیمار بھی تھا۔ اس نے کہا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ میرے لیے قیام کرنا مشکل ہے کیونکہ میں بوڑھا آدمی ہوں، میرے لیے کوئی ایک رات کا تعین کر دے کہ شاید اس رات میں اللہ تعالیٰ مجھے اس میں شب قدر کی سعادت عطا فرما دے، کیونکہ میں قیام تو کر نہیں سکتا، زیادہ راتیں عبادت میں گزار نہیں سکتا۔ آپ کوئی ایک رات مجھے بتا دے تاکہ اس رات میں عبادت کروں، وہ میرے لیے شب قدر ٹھہرے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے 27ویں رات کا کہا، جو رمضان کی 27ویں رات ہے اسے کہا۔ جو شب قدر ہے یا لیلۃ القدر ہے اس کا واضح بتایا نہیں گیا، لیکن حدیث کی جو مختلف احادیث ہم نے ابھی سنی ہیں، پڑھی ہیں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ آخری عشرہ میں شب قدر کو تلاش کرنا ہے۔ دیکھا جائے تو یہ اگر طاق راتیں دیکھی جائے تو 5 راتیں بنتی ہیں، اگر کوشش کی جائے تو یہ سال کی 5 رات بنتی ہیں، اور اس کی سعادت کتنی بڑی ہے کہ ہمارے گزشتہ تمام گناہ معاف کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے گزشتہ تمام گناہ معاف کر دیتا ہے۔ تو ہم دنیا کے لیے کتنی کتنی راتیں جاگ لیتے ہیں، تو یہ تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک پیکج دے دیا ہے، اتنا آسان پیکج ہے کہ صرف 5 راتیں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارنی ہے، اور اس کا صلہ کتنا بڑا ہے۔ شب قدر کا بتایا یہ بھی ایک حدیث میں بتایا گیا ہوا ہے کہ سورج جب اس رات صبح کے وقت، شب قدر کی صبح کے وقت سورج طلوع ہوگا تو بالکل صاف طلوع ہوگا، یعنی اس کی شعاؤں کی جو تیز روشنی ہوگی وہ نہیں ہوگی، شعاؤں کی تیز روشنی نہیں ہوگی۔ تو شب قدر کی مختلف احادیث میں دیکھا کہ بتایا گیا ہے کہ 10 راتیں میں تلاش کرو، پھر 5 راتوں کا بھی کہا گیا، 27ویں کا کہا گیا، 21ویں 25ویں۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ 10 راتیں ہی عبادت میں گزاریں، 10 راتیں نہ ہو سکے تو 5 طاق راتیں لازمی اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ثواب کی نیت سے
طاق راتیں گزاریں، زیادہ سے زیادہ عبادت کریں تاکہ ہم اپنے تمام گناہوں سے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اور اللہ تعالیٰ ہمارے گزشتہ تمام گناہ معاف کر دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان احادیث کی روشنی میں شب قدر کو پانے کی توفیق عطا فرمائے، زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شب قدر پائیں تو اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، فیملی کے لیے، تمام امت مسلمہ کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔